बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मोहम्मद सिद्दीक। हम आपको अपने यूट्यूब चैनल पर खुशामदीद करते हैं। आज हम आपको वीडियो एडिटिंग के हवाले से बताएंगे कि वीडियो को किस तरह से एडिट किया जाता है। सोशल मीडिया हो या फेसबुक हो या कि यूट्यूब हो, आप जिस भी प्लेटफार्म पर अपनी वीडियो को जो है वहाँ पर अपलोड करना चाहते हैं तो वो वीडियो एडिट किस तरह से की जाती है। क्योंकि आज को आपको तो पता है जो कि बड़े बड़े वीडियोस जो वायरल हो रहे हैं उनमें ज़्यादातर एडिटिंग का जो इसमें किरदार होता है। जितना वीडियो ज़्यादा जो है देखने में अच्छा होता है, बेहतर होता है, उसकी एडिटिंग जो ज़्यादा बेहतर होती है वो वीडियो ज़्यादा ही वायरल होता है। तो आज हम आपको ये तरीका बताएंगे मुकम्मल तौर पर, एक एक चीज़ वाज़े तो करके आपको बताएंगे कि वीडियो को किस तरह से एडिट किया जाता है और वीडियो को किस तरह से ठीक अच्छा करके जो है बनाया जाता है। तो चलिए नाज़रीन शुरू करते हैं। तो आज वैसे तो मुख्तलिफ़ जो है ऐप्स मौजूद हैं जिन पर वीडियो को एडिट किया जाता है, मगर जो अच्छा प्लेटफार्म है, जो अच्छा जो ऐप है InShot नाम से, आज हम आपको InShot के बारे में बताएंगे कि InShot पर वीडियो को किस तरह से एडिट किया जाता है। तो चलिए नाज़रीन शुरू करते हैं। सबसे पहले तो आपने InShot वीडियो अगर आपके मोबाइल में जो डाउनलोड है तो फिर ठीक है, वरना आप प्ले स्टोर या किसी भी सोशल मीडिया के प्लेटफार्म से InShot नाम से इस वीडियो एडिटिंग ऐप को डाउनलोड कर लेना है। उसके बाद आपने जो है, जैसा कि आपने देखा कि मैंने किस तरह से इस ऐप को जो है ओपन किया, और इस ऐप को ओपन करने के बाद जो आपको ऑप्शन जो मिलते हैं वीडियो एडिट करना या कि वीडियो तस्वीर से वीडियो को बनाना, तो इसमें 2 से 3 तरीक़ेकार थे। जिसमें एक था शॉर्ट वीडियो के हवाले से। शॉर्ट वीडियो लंबा होता है और वो तकरीबन 1 मिनट से 15 सेकंड 20 सेकंड का होता है। और जो लॉन्ग वीडियो होता है, ये जो मैं बना रहा हूँ लॉन्ग वीडियो है, ये वीडियो जो है आप जितने मिनट की बनाना चाहें ये बनती है। तो इसमें सारा मैंने तरीक़ाकार इस वीडियो में आपको बताया है कि किस तरह से वीडियो को एडिट करना है, वॉइस हो, तस्वीर हो, जिस हवाले से भी, या कि इस वीडियो पे अपना नाम लिखना, अपने चैनल का नाम लिखना, यहाँ पर स्टिकर लगाना, सारा तरीक़ाकार मैंने इस वीडियो में वाज़े करके आपको बताया है। उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आएगी। अगर आपको ये हमारी वीडियो पसंद आए तो आपसे एक गुजारिश है कि बराए मेहरबानी हमारे इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और हमारे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो ये वीडियो में हम आपको बता रहे हैं इसमें कि एक वीडियो में किस तरह से तस्वीर को ऐड किया जाता है। तो आप जितनी तस्वीर, 1 मिनट का वीडियो हो, 2 मिनट का वीडियो हो, आप जितने भी मिनट्स का वीडियो बनाना चाहें तो इसमें तस्वीर इस तरह से ऐड होती हैं। तो वो आपकी मर्ज़ी है कि आप एक वीडियो में कितनी तस्वीर जो है ऐड करना चाहते हैं। और तस्वीर की टाइमिंग मतलब कि आप 5 सेकंड की एक तस्वीर रखना चाहें, 10 सेकंड की, या कि 1 मिनट की जो तस्वीर इसमें ऐड करना चाहें, सारा प्रोसेस हमने आपको इस वीडियो में तफसील के साथ बता दिया है। और इसके अलावा आवाज़ को रिकॉर्ड करना, आप एक वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं, अगर आपने पहले से ही वीडियो बनाने के टाइम भी इसमें आवाज़ ऐड कर दी है तो फिर तो ठीक है, उसको सिर्फ एडिटिंग करके उसी वीडियो को उसी तरह से आप रख दें। अगर आपने खाली वीडियो बनाई है, उसकी वॉइस को आपने अगर रिकॉर्ड करना है तो उसका भी हमने यहाँ पर आपको मुकम्मल तरीक़ेकार बता दिया है कि एक खाली आप वीडियो बनाते हैं अपना या किसी भी चीज़ का, उसके बाद आप उस पर अपनी वॉइस यानी कि आवाज़ को शामिल करना चाहते हैं तो उसका भी इसमें मुकम्मल तरीक़ेकार मौजूद है। हमने आपको इसमें आगाह किया है कि यहाँ पर वॉइस को किस तरह से शामिल करना है, आवाज़ अपनी किस तरह से इसमें शामिल करनी है। तो अभी हम आपको ये दिखा रहे हैं कि नाम किस तरह से यहाँ पर लिखना है, और नाम के रंग जो है आपने यहाँ से चॉइस करने हैं कि आपको अपने नाम के साथ कौन सा कलर जो है यहाँ पर
جو ہے ایڈ کرنا ہے۔ تو اگر آپ اس ہماری ویڈیو کو جو ہے مکمل دیکھیں گے تو انشاءاللہ آپ کو ضرور یہ سمجھ آ جائے گا کہ ویڈیو کو کس طرح سے ایڈٹ کیا جاتا ہے۔ تو کافی دوستوں کا میسیجز آ رہے تھے، کافی دوستوں نے کہا تھا کہ آپ ہمیں ویڈیو ایڈیٹنگ کے حوالے سے بتا دیں، آپ جو ویڈیو بناتے ہیں تو وہ آپ کس طرح سے ایڈٹ کرتے ہیں۔ تو ہم نے سوچا کہ ناظرین کو ہم تفصیل کے ساتھ جو ہے بتا دیں کہ ویڈیو کو کس طرح سے ایڈٹ کیا جاتا ہے۔ تو یہ اسٹیکر، آپ اس میں سے کون سا بھی اسٹیکر پسند کر کے وہ اپنے ویڈیو پر لگا سکتے ہیں۔ ٹویٹر کے حوالے سے ہو، فیس بک کے حوالے سے ہو، انسٹاگرام کے حوالے سے ہو یا کہ یوٹیوب کے حوالے سے ہو، جو بھی آپ نے اسٹیکر لگانا ہو یہاں سے آپ جو ہے سلیکٹ کر کے وہ اسٹیکر اپنے ویڈیو کے ساتھ لگا سکتے ہیں۔ تو ناظرین، جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ سوشل میڈیا کا زمانہ ہے، سوشل میڈیا کا دور ہے، تو یہاں پر سوشل میڈیا کے حوالے سے آپ کو کسی بھی ایپ، کسی بھی جو ہے پلیٹ فارم، فیس بک ہو، واٹس ایپ ہو، ٹویٹر ہو، انسٹاگرام ہو، کسی بھی کسی بھی جو ایپ کی معلومات کے حوالے سے اگر آپ کو کوئی چیز پوچھنی ہو تو ہم سے آپ ضرور رابطہ کریں، ہم آپ کو تفصیل کے ساتھ آگاہ کریں گے۔ یہاں پر ہم آپ کو یہ بتا رہے ہیں کہ اگر آپ کوئی خالی ویڈیو بنایا ہے آپ نے، تو اس میں کوئی آپ نے گانا یا کوئی چیز جو ہے ریکارڈنگ یہاں پر ایڈ کرنی ہے تو وہ بھی آپشن ہے۔ اگر آپ نے اپنی وائس ریکارڈ کرنی ہے تو وہ یہ آپ دیکھ رہے ہیں اسکرین پر، یہاں پر ہم نے آپ کو تمام تفصیل کے ساتھ یہاں پر بتایا ہے کہ یہاں پر وائس کو کس طرح سے ویڈیو میں ریکارڈ کرنا ہے۔ اگر آپ نے مکمل ویڈیو میں مکمل وائس ریکارڈ کرنی ہے تو یہ بھی طریقہ کار یہاں پر موجود ہے۔ اگر آپ آدھے ویڈیو میں کچھ ریکارڈنگ کرنا چاہتے ہیں آڈیو میں تو اس کا طریقہ کار بھی یہاں پر ہم نے آپ کو تفصیل کے ساتھ بتا دیا ہے۔ تو اگر آپ کو اس حوالے سے کوئی بھی چیز پوچھنی ہو تو ہم سے کمنٹس باکس میں ضرور پوچھیں اور ہم آپ کو انشاءاللہ ضرور وہ بھی طریقہ کار بتائیں گے۔ تو اگر آپ کو ویڈیو بنانے کے حوالے سے یا کہ ولاگ بنانے کے حوالے سے، شارٹ ویڈیوز بنانے کے حوالے سے، کسی بھی حوالے سے آپ کو اگر کوئی بھی چیز پوچھنی ہو تو ہم آپ کو انشاءاللہ ضرور بتائیں گے اور آپ کو ضرور ہم اس حوالے سے آگاہ کریں گے۔ تو ہم نے ضرور سمجھا کہ ہم جس طرح سے کام کرتے ہیں، اپنے ویڈیو جس طرح سے بناتے ہیں، تو اپنے ناظرین کو بھی اسی حوالے سے آگاہ کریں۔ جن دوستوں کو یہ کام نہیں آتا، جن کو آتا ہے تو وہ تو ٹھیک ہے، بہتر ہے۔ اگر جو نئے دوست آئے ہیں ہمارے، جو نئے آئے ہیں یوٹیوب پر یا اس طرح کی ویڈیوز بنانے کے حوالے سے وہ شوق رکھتے ہیں مگر ان کو پتہ نہیں ہے، تو ان کے لیے ہم نے اپنا یہ ویڈیو ریکارڈ کیا ہے اور ہم نے یہ سارا طریقہ کار، سارا پروسیس ہم نے یہ اسی لیے بنایا ہے کہ تاکہ ہمارے دوستوں کو، ہمارے ناظرین کو ویڈیو بنانے کے اور ویڈیو ایڈیٹنگ کرنے کے حوالے سے بات سمجھ میں آ جائے اور اپنے ویڈیوز بھی وہ اسی طرح سے ریکارڈ کریں۔ اگر آپ نے ویڈیو کو شارٹ کرنا ہو، کٹ کرنا ہو، 5 منٹ کی ویڈیو کو 2 منٹ کا کرنا ہو یا 3 منٹ کی ویڈیو ہو تو آپ کو 1 منٹ کی کرنا ہو تو اس کا بھی طریقہ کار ہم نے یہاں پر آپ کو بتا دیا ہے۔ تو یہ ویڈیو کا کلر چینج کرنا ہو یا مطلب کہ یہاں پر ویڈیو کو آپ جس طرح سے ایڈٹ کرنا چاہیں، کٹ کرنا چاہیں، اس میں سارا یہاں پر طریقہ کار ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے۔ تھوڑا سا سمجھنے کی ضرورت ہے، جو نئے دوست ہیں ہم ان کو یہ کہیں گے، اور جن دوستوں نے ہمیں کہا تھا کہ ہمیں اس حوالے سے بتائیں تو یہ ویڈیو ان نئے دوستوں کے لیے ہے، اور جن دوستوں نے ہمیں کہا تھا کہ ہمیں آپ یہ طریقہ کار بتا دیں تو یہ ویڈیو خاص کر کے ان نئے دوستوں کے لیے ہے جو کہ یہ چیز جاننے کی کوشش کر رہے تھے کہ ویڈیو کو کس طرح سے ایڈٹ کرنا ہے اور ویڈیو کو کس طرح سے بنانا ہے۔ تو یہ ویڈیو خاص کر کے ان نئے دوستوں کے لیے ہے جن کو اس حوالے سے کوئی معلومات نہیں ہے۔ تو ہمارا یہ ویڈیو بنانے کا مقصد دوستوں کو آگاہ کرنا ہے کہ آپ نے اپنی ویڈیو کو کس طرح سے ایڈٹ کرنا ہے اور ویڈیو کو کس طرح سے بنانا ہے۔ تو امید ہے آپ کو ہماری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ تو انشاءاللہ آئندہ بھی ہم آپ کے لیے ایسے ہی انفارمیٹیو اور نالج سے بھرپور ویڈیوز
اپلوڈ کرتے رہیں گے۔ آپ کی بہت مہربانی ہے کہ آپ ہمارے ویڈیو کو لائک کرتے ہیں، کمنٹ کرتے ہیں اور ہمارے ساتھ رہتے ہیں۔ خاص کر کے ہمارے یوٹیوب کے جو دوست ہمارے ساتھ جو ہے ایڈ ہیں، جو نئے دوست ہمارے ساتھ جو ہے شامل ہوئے ہیں، ان دوستوں کے لیے یہ خاص طور پر یہ ویڈیو ہے، تاکہ وہ بھی اپنی ویڈیوز کو اس طرح سے ایڈٹ کر کے اپنے ویڈیوز کو بہتر سے بہتر کر سکیں۔ تو یہ طریقہ کار ہم آپ کو بتا رہے ہیں کہ ویڈیو کو کس طرح سے کٹ کرنا ہے۔ اگر آپ نے ویڈیو کو لمبا کرنا ہے، کٹ کرنا ہے، جس طرح سے بھی ایڈٹ کرنی ہو، تو اس میں ہم نے سارا طریقہ کار آپ کو بتایا ہے کہ اس میں کون سا طریقہ اپنا کر ویڈیو کو کٹ کرنا ہے۔ تو یہ تھی تمام معلومات۔ اور اگر آپ کو ویڈیو کے سے پہلے کوئی تصویر ایڈ کرنی ہو، یا کہ صرف تصاویر لگا کر آپ نے اگر وائس ریکارڈ کرنی ہو، تو اس حوالے سے بھی اس میں ہم نے آپ کو تمام تفصیلات بتا دی ہیں۔ یہ ویڈیو جو ہے اسکرین پر آپ کو تمام آپشنز نظر آ رہے ہیں۔ ان آپشنز میں یہی بتایا گیا ہے کہ آپ نے ویڈیو میں کون سی چینجنگ لانی ہے۔ تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، جس میں ہم نے کوشش کی کہ تمام دوستوں کو ہم یہ تفصیل کے ساتھ آگاہ کر سکیں کہ ویڈیو کو کس طرح سے ایڈٹ کرنا ہے۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ بہت بہت شکریہ۔